बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। बहुत शुक्रिया आप तमाम दोस्तों की तशरीफ़ आवरी का। आज मैं और डिप्टी मेयर साहब ज़िला कुरंगी का जो आगाज़ है उस पर मौजूद हैं और एक ऐसा देरीना मसला जिसका ताल्लुक़ मैं समझता हूँ हर कराची वाले के साथ था। आज अल्हम्दुलिल्लाह बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की हुकूमत उस मसले का हल देने जा रही है। ये मसला है कोरंगी कॉजवे का। ये मलीर नदी का अख्ताम है जहाँ से पानी होता हुआ इवेंचुअली क्रीक में जाता है और हर साल बारिशों में स्पेशली 2020 की और 2022 की जो तबाहकुन बारिश थी उसमें आप सब ने देखा कि जो पानी का फ़्लो था जो पीछे की साइड से इतना आ रहा था उसकी वजह से ये सड़क जो है गायब हो जाती थी। पानी इसको क्रॉस ओवर कर लेता था, टॉप ओवर कर लेता था और कई रोज़ तक ये सड़क जो है लोगों के लिए काबिल इस्तेमाल नहीं रहती थी। जो कुरंगी में रहने वाले लोग थे उनको दुश्वारी होती थी इससे। जो इब्राहिम हैदरी में रहने वाले लोग थे उनको दुश्वारी होती थी। जो इंडस हॉस्पिटल मरीज़ जाते थे, SIUT मरीज़ जाते थे, उनको दुश्वारी होती थी। जो लोग चंद यूनिवर्सिटीज़ जो कि इस रोड पर आगे वाक़ हैं वो तलबा असातिज़ा उसके मुंतज़मीन जब यूनिवर्सिटी जाते थे तो उनको दिक्कत होती थी। हमारे सनतकार जो अपनी सनतों की तरफ जाते थे, अपनी इंडस्ट्रीज़ की तरफ जाते थे, उनको दिक्कत होती थी। मज़दूर जो सनतों का रुख करते थे उनको दिक्कत होती थी। पार्कों का आगे मेन सेंटर है, फील्ड है, उनको, उनके इंजीनियर्स को, उनके जो अफसरान हैं, अहलकार हैं, उनको तकलीफ़ होती थी। पाकिस्तान रिफाइनरी को तकलीफ़ होती थी। और हर साल होता ये था कि इस पानी को क्लियर करा के फिर सड़क को बना दी जाती थी, लेकिन वो परमानेंट हल नहीं था। क्यों? क्योंकि हम रिवर बेड पर ये सड़क वाक़ है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने ये फ़ैसला किया और बिलखुसूस मैं वज़ीर आला सिंध का शुक्रगुज़ार हूँ, मुराद अली शाह साहब का, वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह साहब का, कि हम सब बैठे, हमने फ़ैसला किया कि सड़क बनाने से ये मसला हल नहीं होगा। इस मसले को अगर लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन देना है तो आपको यहाँ पर एक ओवरहेड ब्रिज बनाने की ज़रूरत है। माली वसाइल थे, इल्ज़ामात की सियासत होती है, तनकीद की सियासत होती है। मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने पार्टी के चेयरमैन का, बिलावल साहब का, जिन्होंने वज़ीर आला को, वज़ीर बल्दियात को, मेयर को, डिप्टी मेयर को, हमारे जो तंजीम के अहदेदार हैं उन सबको ये कहा नहीं, हम सबको मिलकर काम करना है, लोगों को उम्मीद दिलानी है कि हाँ मुश्किल हालात में भी काम हो सकता है। और जो हमने जो वादा किया, आज उस वादे का अमली सफ़र स्टार्ट हो रहा है। जब ये नया कोरंगी कॉजवे ब्रिज का संगे बुनियाद हमने रखा है आप दोस्तों के साथ मिलकर, ये 2.3 किलोमीटर लंबा ब्रिज होगा। 3 लेन्स इस ब्रिज की दोनों साइडों पर होंगी, यानी कि 6 लेन का ब्रिज होगा ये। आप सब जानते हैं जाम सादिक पुराना ब्रिज है, वो 2 लेन का ब्रिज है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आगे का सोच रही है कि इतना बड़ा सनती इलाका है, अस्पताल के लिए लोग जाते हैं, तालीम के लिए लोग जाते हैं, कोरंगी है, ज़िला मलीर इब्राहिम हैदरी के एरिए लोग इससे मुंसलिक हैं। तो हमने कहा कोई छोटा ब्रिज ना बनाए, जैसे किसी ज़माने में आपके सामने 1-1 लेन का ब्रिज इस शहर में लोग बना देते थे। 3 लेन का ब्रिज हम बनाने जा रहे हैं, यानी कि 6 लेन्स इसकी मौजूद होंगी और ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा। जो लोग क्रीक एवेन्यू की तरफ से आते हैं कोरंगी की तरफ, उनको भी कनेक्टिविटी देगा। और जो लोग इवेंचुअली मलीर एक्सप्रेसवे के ज़रिए काठौर की तरफ जाना चाहेंगे, एयरपोर्ट की तरफ जाना चाहेंगे, उनको ऑल द वे कयूमाबाद जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो इसी जगह से मलीर एक्सप्रेसवे पे चढ़ के अपनी जो मंजिल है उस तक इंशाल्लाह पहुंचने में कामयाब हो पाएंगे। इसकी कॉस्ट, जो लोग कहते हैं कि पीपल्स पार्टी कराची के ऊपर ख़र्चा नहीं करती, जो लोग कहते हैं कि पीपल्स पार्टी का कोई दिलचस्पी कराची शहर से नहीं है, मैं बताना चाहूँगा 4.5 अरब रुपए इस प्रोजेक्ट के लिए सिंध गवर्नमेंट ने मंजूर किए। और इंशाअल्लाह मैं एक और आपको खुशखबरी दूँ, टारगेट इसका 24 महीने जो शेड्यूल टाइम है इसका,
لیکن انجینئر سے حکومت نے بات کی ہے, انجینئر مسکرا رہے ہیں مجھے ابھی دیکھ کے, تھوڑے پریشان بھی ہوتے ہیں جب میں یہ کہتا ہوں. ٹارگٹ ہمارا یہ ہے کہ انشاءاللہ 12 مہینوں میں اس برج کو مکمل کریں گے تاکہ اگلی بارشوں میں لوگوں کو تکلیف نہ ہو, پریشانی نہ ہو, اور انشاءاللہ آج سے کام سٹارٹ ہو جائے گا. ٹارگٹ ہمارا 12 ماہ کا ہے. تو جو لوگ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کراچی میں کام نہیں کرتی, جو لوگ پوچھتے ہیں کہ کراچی میں میئر پیپلز پارٹی کا کیسے آ گیا, ڈپٹی میئر کیسے آ گیا, کراچی کے 13 ٹاؤن کیسے جیت لیا پیپلز پارٹی نے, یہ اس کا جواب ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ایک ایک کارکن, فریال صاحبہ کا ایک ایک کارکن, وزیر اعلیٰ سندھ کا ایک ایک وزیر, ایک ایک مشیر, بلدیہ عظمیٰ کراچی ہو, ہمارے ٹاؤنز ہوں, ہمارا ایک ایک رکن ایک 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں کہ کراچی والوں کی خدمت کرنی ہے. اور یہ کچھ لوگ جو تفریق کی سیاست کرتے ہیں, تنقید کی سیاست کرتے ہیں, ان کو بتانا ہے کہ تے سے تنقید ہے, تے سے تفریق ہے, اور تے سے ترقی ہے. آپ لوگ تنقید کی سیاست کریں, آپ لوگ تفریق کی سیاست کریں, پیپلز پارٹی ترقی کی سیاست کرے گی, بہتری کی سیاست کرے گی انشاءاللہ. میں آپ کو ایک اور اچھی خبر دوں. تو زرداری صاحب, ہمارے چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب, ہمارے لوکل باڈیز کے منسٹر سید ناصر حسین شاہ صاحب, ہمارے ہر دل عزیز میئر مرتضیٰ وہاب صاحب اور سلمان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, صرف انڈسٹری کی طرف سے نہیں, پورے کورنگی کی طرف سے. بیکاز اس انڈسٹری میں اگر ایک مالک ہے تو اس کے انڈر میں ہزاروں مزدور کام کرتے ہیں جو کورنگی کے باشندے ہیں. 20 سال سے ہمارا یہ دیرینہ مطالبہ تھا کہ یہاں پر ایک برج بننا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ ملیر ایکسپریس وے جو آیا ہے اور جس تیزی سے کام چل رہا ہے, یہ کراچی کے لیے اور اس علاقے کے لیے ایک بہت بڑا گیم چینجر ہے. اس برج کو سٹارٹ کرنے سے یہ سیکنڈ گیم چینجر ہے. اس سے بہت بڑی ترقی, بہت امپلائمنٹ کے راستے کھلیں گے اور لوگوں کے لیے بہت سہولت ہوگی. میں پاکستان پیپلز پارٹی کا اور حکومت سندھ کا, ہم تھرو آؤٹ اس کی ڈرائنگ میں, اس کی پلاننگ میں, لوپ میں رہے ہیں حکومت کے ساتھ, شکریہ ادا کرتا ہوں. اور امید کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ جس محنت سے آپ کی حکومت اور آپ کی پارٹی کراچی کی بہتری کے لیے کام کر رہی ہے, ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. اور جو مسائل آپ نے بتائے وہ تھیلیوں کے بتائے, سر اگر کورٹ میں بھی ہم آپ کے ساتھ جانے کو تیار ہیں اس کے لیے, بیکاز جو چیز ملک کے لیے اور شہر کے لیے ضروری ہے ہم اس میں آپ کے ساتھ ہیں. بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ سب کو امید ہے میری آواز آ رہی ہوگی. سب سے پہلے تو آپ سب کو مبارک ہو, کیونکہ بات یہ ہے کہ یہ پروجیکٹ جو ہے عوام کا پروجیکٹ ہے, پیپلز پارٹی عوامی جماعت ہے, اور میں مبارکباد دیتا ہوں ایک ویژنری لیڈر جناب بلاول بھٹو صاحب کو کہ انہوں نے کراچی کی ترقی کے لیے ایسا بندہ چنا جو سب کو ساتھ لے کے چلنا چاہتا ہے. اور جب یہ میری خوش قسمتی تھی کہ جب یہ میئر کراچی اناؤنس ہوئے تو سب سے پہلا ایونٹ انہوں نے ہمارے پاس اٹینڈ کیا. اور مرتضیٰ بھائی یقین کریں کہ اس دن بھی ان کے جملے یہ تھے اور آج بھی ان کے جملے یہ تھے کہ آؤ مل کر کراچی کو بنائیں. تو ان کی اس بات سے امپریس ہو کے ہم نے خود کورنگی ایسوسیشن کے بیہاف پہ بھی ہم نالوں کے لیے بھی نکلے, ہم باہر نکلے. اور ان کی جو ڈی سی, مطلب آپ دیکھیں کہ جب لیڈر آپ کا اچھا ہوتا ہے نا اور کام کا فلو بننا شروع ہوتا ہے تو آٹومیٹکلی ہر ڈپارٹمنٹ کام کرنا شروع کر دیتا ہے. اور اس وقت میں آپ کو ان گنت ڈپارٹمنٹ بتاؤں, یہ 15 کلومیٹر کا نالا جو ہے جو آپ کو نظر آتا ہے یہ 20-22 سال سے صاف نہیں ہوا تھا, آج یہ 15 کلومیٹر کا نالا صاف ہوا ہوا ہے جس کا سلج اٹھنے میں 25 دن لگ رہے ہیں. تو آپ اندازہ کریں کہ کہیں پہ بوریاں مل رہی, بات صحیح کہہ رہے ہیں, میں نے خود کھڑے ہو کے بوریاں دیکھی ہیں اور بوریاں نکلوائی ہیں. تو کہیں پہ جو ہے وہ کانکریٹ خاص طور پہ جمع کرایا, پتھر ڈالیں, جوتیاں ڈالی ہیں. اور موٹر سائیکل اور کلیشن کوف کی بات تو خیر آپ کو پتہ چلی گئی ہوگی, مگر میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ عبداللہ مراد صاحب کے بیٹے سلمان مراد صاحب اور مرتضیٰ وہاب, ہماری بہن فوزیہ وہاب کی بیٹے, یہ کراچی کے بیٹے ہیں اور بغیر کسی تعصب کے کراچی کے لیے کام کریں گے انشاءاللہ تعالی. پاکستان زندہ باد.